अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज बलूचिस्तान में जो रिज़ल्ट अनाउंस हुए हैं अब तक उनकी अपडेट्स और उसके बाद होने वाले जो रद्द-ए-अमल है उन पे आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, बलूचिस्तान में आज सुबह से जो है ऑफिशियल वो रिज़ल्ट अनाउंस होना शुरू हो गए हैं। बहुत से रिज़ल्ट ऐसे हैं जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड वो रिज़ल्ट आए हैं, उनमें मकरान शामिल है और इसके अलावा कोयटा भी शामिल है। समझ गए आप? कोयटा में 2 हलके हैं, उसमें पीपल पार्टी के 2 नवमौलूद या नए चेहरे, दोनों गुरगेज कबीले से हैं। उनका एक उबैद गुरगेज उनका नाम है, दूसरे का नाम है समद गुरगेज। एक ने दोनों जो है वो कामयाब करार पाए हैं, लेकिन बाज़ लोग ये कहते हैं जो पोलिंग एजेंट रह चुके हैं बाकी सियासी जमातों के, उनके बकौल के इन्होंने पूरे प्रोसेस में इलेक्शन में शायद 1000 वोट से भी कम लिया होगा। समझ गए? वो आज दिन भर, कल रात से आज दिन इनके नोटिफिकेशन से पहले तक रिज़ल्ट कुछ और आ रही थी, लेकिन उसके बाद अचानक ये 2 नाम सामने आ गए हैं और नोटिफिकेशन हो गए कि ये लोग कामयाब हो गए हैं। तो इसमें हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी और नेशनल पार्टी को डायरेक्ट हिट किया है इस नतीजे ने। और इसके अलावा मकरान में लाला रशीद और मेजर जमील जो है दश्त के जो नशिस्त है उस पे एक कांटे का मुकाबला जारी था, लेकिन अचानक से एक रिज़ल्ट आज अनाउंस हुआ और वो नोटिफाई हो गया। उसमें असगर रिंद सामने आ गए कि उन्होंने ये नशिस्त जीत ली है। इसी तरह ग्वादर तुरबत एनए की सीट है, उस पे तकरीबन 3 कैंडिडेट्स का मुकाबला जारी था। डॉक्टर मालिक बलोच, मीर याकूब बिजंजो और हुसैन वाडेला। डॉक्टर मालिक बलोच साहब नेशनल पार्टी की तरफ से, हुसैन वाडेला हक तहरीक की तरफ से और याकूब बिजंजो आज़ाद हैसियत से इनका मुकाबला रात भर जारी रहा। आज सुबह तक रिज़ल्ट ऐसे आ रहे थे, लेकिन अचानक जी ऐलान हो गया या ऐलान होने वाला है या यूँ कहें कि रिज़ल्ट रुक गया। अभी खदशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि मलिक शाह जो है उस सीट से कामयाब हो रहे हैं। ये ऐलान होने जा रहा है तकरीबन, मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ। इसी तरह बहुत से अनएक्सपेक्टेड जो है रिज़ल्ट बाकी भी आए हैं। हल्का 264 की अगर हम बात करें तो उसमें सरदार अख्तर मेंगल रात भर जो है वो लीड पे जा रहे थे, लेकिन अचानक जमाल रहसानी साहब का नोटिफिकेशन सामने आया और जो लोग उस टाइम एजेंट थे या इस पूरे प्रोसेस में वो साथ थे, उनके बकौल हमारे पास फॉर्म नंबर 45 मौजूद है। उसमें जमाल रहसानी साहब वो जो है तकरीबन ज़्यादा वोट लेने में कामयाब नहीं हो सके, कोई 1200-1500 तक उन्होंने वोट लिए और उस टाइम सरदार अख्तर मेंगल जो है वो तकरीबन 26-27 हज़ार के करीब पहुंच चुके थे। तो उसके बाद अचानक नोटिफिकेशन आ जाता है तो उसमें जमाल रहसानी साहब कामयाब होते हैं। जिनके अनएक्सपेक्टेड जो रिज़ल्ट आ रहे हैं कामयाबी के, वो सब के सब उनका ताल्लुक़ पीपल पार्टी से है। और इसी तरह सिब्बी का जो पीबी की जो नशिस्त है उसमें असगर रिंद जो है वो और सरफराज डोमकी साहब, उनका एक मुकाबले का रुझान था, लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि असगर मरी साहब जो है वो कामयाब हो रहे हैं, रिज़ल्ट ऐसे आ रहे थे, लेकिन अचानक डोमकी साहब का रिज़ल्ट आ गया। ठीक है, इस तरह के बहुत सारे सबसे बड़ा जो मैं आपको बता दूं ना, कोयटा का एनए की जो नशिस्त है हल्का है एनए 263, इसमें 3 बंदे बल्कि मुकाबले में थे। एक्सपेक्टेड यही था कि 2 बंदों का मुकाबला होगा एज ए जर्नलिस्ट, उसमें महमूद खान अचकज़ई, हाजी लश्करी रहसानी, एक आज़ाद हैसियत से हाजी लश्करी रहसानी, महमूद खान अचकज़ई अपने पार्टी के पश्तूनख्वा मीडिया में पार्टी से। हम तज्ज़िया यही जारी था कि इन दोनों के दरमियान मुकाबला होगा, लेकिन पीटीआई ने एक बंदे को टिकट दी आज़ाद हैसियत से। पीटीआई की सपोर्ट उसके साथ मौजूद थी, सालार नाम का लड़का है, यंग लड़का है। जब रिज़ल्ट आना शुरू हुआ है तो आप यकीन मानें कि
یہ لڑکا جو آزاد حیثیت سے جس کو پی ٹی آئی کی سپورٹ حاصل تھی وہ ان دونوں رہنماؤں کے ساتھ ساتھ مقابلے بازی کر رہا تھا، بالکل ساتھ ساتھ برابر جا رہے تھے۔ ابھی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں رات کے تقریباً کوئی 11 بج رہے ہیں، اب سے تھوڑی دیر پہلے 1-1.5-2 گھنٹہ آپ لے سکتے ہیں یا 8 بجے آپ لے سکتے ہیں، اچانک ایک نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے فارم 47 کا، اس میں کہا جاتا ہے کہ جی جمال شاہ کاکڑ صاحب نون لیگ کے جیت گئے ہیں۔ سب سے بڑا سرپرائز مجھے یہ لگا، ایک جمال رحسانی کا لگا، سب سے بڑا دھچکا بھی لگا، سرپرائز بھی تھا، اور کیا نام دے سکتا ہوں اس کو، یہ ہوا ہے، یہ ہو بہو ایسے ہوا ہے۔ اس دفعہ جو رزلٹ آ رہے ہیں، جس طرح باپ جب بنی تھی اس کے بعد جو رزلٹ آ رہے تھے، اس دفعہ پیپل پارٹی کے لیے رزلٹ ایسے ہی چینج ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں اچانک سے آ رہے ہیں۔ بہرحال یہ صورتحال ہے جی بلوچستان میں، اور ان تمام صورتحال میں آج 4 اہم پریس کانفرنسز ہوئی ہیں۔ نیشنل پارٹی کے ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے محمود خان اچکزئی صاحب، بی ایم پی کی جانب سے اور جمعیت علماء اسلام کی جانب سے، یہ 4 جماعتوں کے جو ہے اچھا ایچ ڈی پی ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی سے، ان 3 جماعتوں سے آج پریس کانفرنس، بڑے سخت پریس کانفرنس ہوئے ہیں۔ ایسے سمجھیں کہ ان جماعتوں نے ان کا پورا ان کی لیڈرشپ کا پارا چڑھ چکا ہے، اور انہوں نے ایک اعلان کیا ہے جی، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آپ کا جو نتائج ہے نا الیکشن کے، یہ ہم نہیں مانیں گے۔ محمود خان اچکزئی صاحب نے کل کا 12 بجے کا ڈیڈ لائن دیا ہے، الٹیمیٹم دی ہے کہ اگر کل 12 بجے تک یہ جو رزلٹ آئے ہیں بقول محمود خان اچکزئی صاحب کے، جو انسپیکٹڈ جسے میں کہتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی شدہ ہیں، پیسے دیے گئے ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر دوبارہ جو جینین، جو بقول محمود خان اچکزئی صاحب جو جینین، جو اصلی جو نتائج ہیں وہ آپ اناؤنس نہیں کریں گے تو پھر دمادم مسقل اندر ہوگا اور ہم احتجاج پہ جائیں گے۔ اور یہاں تک محمود خان اچکزئی نے کہا کہ پھر چونکہ پشتونخوا سے اب تک جو رزلٹ آئی ہیں، ایک زیارت کا آیا ہے پی بی کا، ایک اور پشین کا آیا ہے، محمود خان کا این اے کا اپنا آیا ہے، 3 یا 4 جو ہے اس وقت رزلٹ آ چکے ہیں آفیشیلی، وہ پشتونخوا سے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پھر ہمارا اسمبلی جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، انڈائریکٹ انہوں نے کہا کہ پھر ہم ریزائن کر جائیں گے، ڈائریکٹلی یہی کہا کہ ہم پارلیمنٹ نہیں جائیں گے، پارلیمنٹ نہ جانے کا یہ کہ ہم ریزائن کر جائیں گے یا کچھ اور کریں گے، یہ ہوئی ہے۔ ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے آج تربت میں بڑا ایگریسو پریس کانفرنس کی، انہوں نے بھی کل سے بلوچستان بھر میں پہیا جام شٹر ڈاؤن کی کال دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایک زیادتی ہوئی ہے، ہم اس زیادتی کو قبول نہیں کریں گے، اور ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے اسے پہلے کئی بار کہا ہے کہ ملک شاہ نام کا جو بندہ ہے وہ پاکستان کا نیشنلٹی ان کے پاس نہیں ہے، وہ افغان شہری ہیں، ان کو لا کے مکران میں مسلط کیا گیا ہے، تو یہ ہم نہ مانیں گے اور یہ قابل قبول نہیں ہے۔ تو انہوں نے کل سے یہاں تک بھی کہا، انہوں نے کہا کہ جی اگر ضرورت پڑی تو ہم گرفتاریاں دیں گے، رضاکارانہ گرفتاریاں گرفتار کر لیں، یعنی کہ ایک قسم کا جیل بھرو تحریک۔ ایچ ڈی پی کا تقریباً یہی صورتحال ہے، اور بی ایم پی کا بھی یہی صورتحال ہے۔ تو ان 4 جماعتوں نے مل کے جمعیت، بی ایم پی، ایچ ڈی پی، نیشنل پارٹی اور یہ 4 جماعتیں ہو گئی، انہوں نے 3 قوم پرست پارٹیاں، بلکہ 5 ہو گئی ہیں، پشتونخوا میپ، نیشنل پارٹی، بی ایم پی، ایچ ڈی پی، جمعیت، 5 جماعتوں نے انہوں نے ایک شیڈول جاری کر دی ہے ہڑتالوں کا۔ تو وہ ممکن ہے کہ ابھی آج سے تو دھرنے شروع ہو گئے، ممکن ہے کہ آگے جا کے بہت بڑی تحریک بن سکے۔ اچھا، اس کے علاوہ چمن، یوب، قلعہ سیف اللہ، پشین، کوئٹہ، بنجگور، تربت اور گوادر میں آلریڈی آروز
الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے دھرنے جاری ہیں، ان 5-6 جو شہر ہیں ان میں جاری ہے۔ تو ممکن ہے کہ یہ جو دھرنے ہیں یہ اور زیادہ وسیع ہو جائیں اور احتجاجی ایک شیڈول جو ہے وہ شروع ہو جائے، ایک سلسلہ۔ تو انہی باتوں کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔